औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक बार फिर इस क्लास में, जो कि तीसरी जमात का क्लास है, इसमें हम आज ईवीएस के मज़मून में फुरुस व ईट एक बार फिर पढ़ेंगे। इसका कुछ हिस्सा हमने कल पढ़ा है और आज इसका बाकी हिस्सा पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों से गुजारिश है कि आप अपनी किताबें खोलें और सफ़ा नंबर 28 को देखिए, जहाँ पर आज का सबक हमारे लिए मौजूद है। बच्चों, जो कुछ हमने कल कहा है, हम थोड़ा सा इसको रिकैपिचुलेट करने की कोशिश करेंगे कि हमने फुरुस व ईट जो चीज़ें हमने पढ़ी है वो है, एक बच्चे ने चपाती और पनीर खाई है, यानी उन्होंने अपने मुतालिक जो कुछ उन्हें पकाया या खाया है, तो अपने घर की उन्होंने वो पकाने की कहानी यहाँ पे बता दी। किसी ने दाल चावल खाया है, तो किसी के घर में कुछ नहीं था और किसी के कोई गुरुद्वारा गया, और किसी ने चिकन चावल खाया है, तो किसी ने मछलियाँ खाई है, तो किसी ने आमलेट खाया है। तो उसके बाद हमने वो चीज़ें जो घरों में हमने खाए हैं उनके नाम हमने इस प्लेट पे लिखे हैं। तो आज जो सबक हमें पढ़ना है वो हम यहाँ से शुरू करते हैं। डिस्कस। You must have noticed that in the picture given on the page 27 there is one child in whose house no food was cooked. What could be the reason? यानी यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आपने ये देखा है, अंदाज़ा लगाया है कि एक बच्चे ने खाना नहीं खाया है क्योंकि उसके घर में खाना नहीं बना था। तो आप बताइए कि व्हाट कुड बी द रीज़न, इसका वजह क्या हो सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि इसके बहुत सारे वजूहात हो सकते हैं। एक वजह यह भी हो सकता है कि अगर बच्चा घर में है तो क्या उसकी माँ वहाँ पे थी जो खाना बनाती है, तो अगर वो वहाँ नहीं होती है तो उसका खाना कौन बनाता। तो ये भी एक वजह हो सकता है। इसके अलावा अगर वो बच्चा पोर फैमिली से है, इफ़ ही इज़ फ्रॉम पोर फैमिली, तो बताइए कि उसको खाना कहाँ मिलेगा। उसके घर में वो चीज़ें नहीं होंगे, यानी चावल या सब्ज़ी वगैरह नहीं होंगी, तो वो कैसे बना सकता है। ये भी एक वजह हो सकता है। तो इसके अलावा और भी वजह कोई हो सकता है कि कहीं वो सारे लोग गए हो तो किसी ज़रूरी काम के लिए, तो तभी उसका खाने नहीं बना है। तो वजूहात बहुत सारे हो सकते हैं। तो आप खुद भी इसका अंदाज़ा कर सकते हैं कि किसी का कोई वजह होगा तो किसी का और कोई वजह हो सकता है। तो इसके बाद यहाँ पर नरेट टेल हाउ इट हैज़ इट एवर हैपन्ड टू यू दैट ऑन सेम डे यू वर वेरी हंग्री बट देयर वाज नथिंग टू ईट, इफ़ यस तो वाई। यानी आप ये बता दीजिए कि आपके साथ भी ये वाक़ा कभी हुआ है कि एक दिन आपको खाना नहीं मिला है तो आप भूखे थे। तो इफ़ यस अगर है तो कैसे। तो इसका भी हम यही कह सकते हैं कि मैं भी भूखा था, तो जब मैं घर पहुंचा तो वहाँ खाना नहीं था, क्योंकि मैं बहुत देर से घर पहुंचा हूँ। तो जो हमारे अफराद खाना थे या जो हमारी फैमिली थी, उन्होंने ये सोचा था शायद कि वो बहुत देर से आएगा, तो इसलिए जो कुछ खाना था वहाँ पे उन्होंने वो सारा खाया था। मेरे लिए उन्होंने कुछ नहीं छोड़ा है। तो दूसरा यहाँ पे हाउ डू यू नो दैट यू आर हंग्री। तो आपको ये कैसे पता चलता है कि आप भूखे हैं। तो हमें ये पता चलता है कि जब हमने कुछ खाया ही नहीं है तो पेट खाली होता है,
تو معدے میں جو کچھ بھی ہوتا ہے تو وہ سارا ہضم ہو چکا ہوتا ہے، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم بھوکے ہیں، تو تھوڑی سی تڑپ بھی ہوتی ہے، تو پیٹ بھی خالی ہوتی ہے، تو اس طریقے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ میں بھوکا ہوں۔ تو اس کے علاوہ یہاں پہ ہاؤ ڈو یو فیل وین یو آر ہنگری، تو آپ پھر محسوس کیسے کرتے ہیں جب آپ بھوکے ہوتے ہیں، تو آپ محسوس کیسے کرتے ہیں آپ؟ تو ہماری فیلنگ یہی ہوتی ہے کہ جب ہم بھوکے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے تو جو کچھ کام ہم کرتے ہیں تو اس کو کرنے میں ہمیں دل ہی نہیں لگتا، اور سستی آ جاتی ہے، کمزوری آ جاتی ہے، تو جو انرجی ہوتی ہے تو وہ نہیں اب باقی رہتی ہے، تو اس طریقے سے ایسا ہم محسوس کرتے ہیں، تو سستی، کمزوری وغیرہ یہ چیزیں، اور پیٹ جب خالی ہوتا ہے تو معدے میں کچھ نہیں ہوتا ہے، تو انسان تو پھر کام کے لیے کام کے لیے نہیں ہوتا ہے، کام کرنے کے لیے نہیں رہتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ ویپلز فیملی، اب ہمیں پڑھنا ہے جو ویپلز فیملی ہے تو ان کی کہانی یہاں پہ دی ہوئی ہے۔ ان ویپلز فیملی دیئر آر سم ممبرس ہو ڈو ناٹ ایٹ وٹ ویپل ایٹس، جو ویپل کی فیملی ہے دیئر آر سم ممبرس ہو ڈو ناٹ ایٹ وٹ ویپل ایٹس، تو اس کے جو افراد خانہ ہیں وہ چیزیں وہ نہیں کھاتے ہیں جو کچھ ویپل کھاتا ہے، یعنی جو کچھ ویپل کھاتا ہے وہ چیزیں اس کے باقی جو افراد خانہ ہیں وہ نہیں کھاتے ہیں۔ ڈو یو تھنک دیز پیپل ڈو ناٹ ایٹ اور کین ناٹ ایٹ وٹ ویپل ایٹس، کیا آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ لوگ وہ چیزیں نہیں کھاتے ہیں یا نہیں کھا سکتے ہیں جو ویپل کھا سکتے ہیں؟ یہ بات صحیح ہے کہ افراد خانہ میں جب 5-6 بندے ہوتے ہیں تو کسی کی چاہت کوئی اور ہوتی ہے، کسی کی چاہت کوئی اور۔ میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہے کہ یہ اپنی مرضی کے مطابق ہوتا ہے، کسی کو کوئی سبزی اچھی لگتی ہے، کسی کو دوسری سبزی اچھی لگتی ہے، تو میں کہتا ہوں کہ جو ٹماٹر ہوتے ہیں تو ٹماٹر میرے لیے ٹھیک نہیں ہے، یعنی میں ان کو پسند نہیں کرتا ہوں، تو اسی طریقے جو آلو ہوتے ہیں یعنی پٹوٹیز ہوتے ہیں تو میں ان کو بھی نہیں پسند کرتا ہوں، تو اسی طریقے سے جو باقی افراد خانہ ہیں تو وہ ان چیزوں کو پسند کرتے ہوں گے۔ تو اس طریقے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جو فیملی ہے اس میں مختلف لوگ ہوتے ہیں اور مختلف ان کی چاہتیں ہوتی ہیں، اپنی پسند کے مطابق وہ کھاتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ یہاں پر اس ویپلز فیملی کے متعلق یہ کہانی یہاں پہ لکھی ہوئی ہے، تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس کو آج ہم پڑھ پائیں گے کیونکہ یہ ایک لمبی کہانی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ آج ہم یہیں تک ہی اپنے اس سبق کو کنکلیوڈ کریں گے، انشاءاللہ کل ہم اس کو آگے بڑھائیں گے۔ تو تب تک آپ یہ سوچئے گا کہ جو کچھ ہم نے یہاں پڑھا ہے کہ آپ کے گھر میں کھانا کبھی ہوتا ہے تو کبھی نہیں ہوتا ہے، اس پر آپ خود بھی کچھ باتیں سمجھے یا سوچئے یا لکھیے۔ تو اس کے علاوہ یہاں پر یہ کون سا دن ہے جس دن آپ کو گھر میں کھانا نہیں ملا، تو اس پر بھی آپ سوچئے گا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی سوچئے گا، اس پر غور فکر کرے گا کہ جب آپ کو بھوک لگتی ہے تو آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے، تو جب بھوک ہوتی ہے تو کیا کیا چیزیں انسان کے جسم میں آتی ہے، کیا کیا تبدیلیاں آتی ہیں جب آپ بھوکے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ آپ ان باتوں پر غور کریں گے اور سوچیں گے اور لکھیں گے بھی، اور اگر اپنے والدین سے بھی پوچھیں گے تو وہ بھی آپ کو بتا سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آج کا سبق ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں، دیجیے اجازت، باقی وسلام۔